تو یہود و نصارہ کی خوشنودی کے لیے، ان کو راضی کرنے کے لیے ایک ملعونہ آسیہ کو لے جا کر کے، اتنے میری مائیں کروڑوں کی تعداد میں، میری بہنیں تمہارے ہاتھوں کو اللہ تمہیں ہدایت دے دے یا میرا رب تمہیں شل کر دے. اس طرح میرا نبی اس کو مزار مبارک کے اندر فرشتے کیا پہنچائیں گے، تجھے شرم بھی نہیں آتی کہ تو جا کر کے کہتا ہے ننگے پاؤں میں محمد کا احترام کر رہا ہوں، منافق بن کر کے اس انداز میں تو محمد کو اس طریقے پر منہ دکھائے گا نا، کہ ایک ملعون قسم کی خاتون عیسائی آپ کے توسط سے کہتا ہے غریبوں کی ریاست مدینہ بتا، تو آ کلمہ سنا، مجھے یقین ہے تو تیرا کلمہ بھی درست نہیں ہے. جب تیرے منہ سے، تیری گندی زبان سے خاتم النبیین کا لفظ نکل نہیں سکتا، خاتم النبیین کا لفظ نکل نہیں سکتا، تو مجھے یہ طے شدہ مجھے یقین ہے کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ بھی تیری زبان سے نہیں آئے گا. ہم نے تیری حمایت کی، علاقے والے گواہ ہے، یہاں جو لوگ پی ٹی آئی سے اٹھے تھے ہم نے ان کی حمایت کر دی، ہمارے ہزاروں دوست ہیں، لاکھوں دوست ہیں، ہم نے کہا کہ دیکھو ان کو بھی موقع دے دو. جس نے شوکت خانم اسپتال بنایا شاید مسلمانوں کا ہمدرد تھا، مجھے پتہ نہیں تھا کہ یہ مسلمان نہیں، سب سے بڑے مسلمان نبیوں کے تاج میں بھی منہ ڈالے گا کتے کی طرح. ہمیں یہ معلوم نہیں تھا کہ اس قسم کے کتے کی طرح یہ منہ ڈالیں گے، محمد رسول اللہ کو بھی منہ ڈالیں گے. یہ باولا کتا، یہ ہڑکی کتا، اس قسم کا کتا، یہ معلوم نہیں تھا ہمیں. آپ کے توسط سے اس قسم کے لوگوں کو آنکھیں دکھانا اور لوگوں کو اس طریقے پر، یہ تھوڑے نہیں ہے، جا امریکہ سے پتہ کر لے اس کی اماں حاملہ ہو گئی ہے، یہ تھوڑے نہیں ہے، بہت زیادہ ہے. یہ ملا تھوڑے نہیں ہے، جا دیکھ لے امریکہ کی ماں حاملہ ہو گئی ہے، جا روس کو دیکھ لے کہ اس کی اماں کا کیا حال ہے، جا پتہ کر لے. جن کو تم خدا مانتے ہو، جن کے تم بوٹ پالش کرتے ہو، اس ملا نے اس کے منہ پہ بوٹ مارا ہے. جن کے تم پتلون استعمال کرتے ہو، اس ملا نے، ملا نہیں محمد کے ماننے والے، ملا نہیں محمد رسول اللہ کے ماننے والے. لا تجد قوما یؤمنون باللہ والیوم الآخر.